در بازار بہت یاد آیا کوئی وعدہ سر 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 بازار بہت یاد آیا آج زینب کو عالمدار بہت یاد آیا اٹھا چرخ کوہن پتھرا اٹھ زمین کانپ اٹھا چرخ کوہن پڑھی زینب کلثوم کے ہاتھوں میں رسن بازاروں میں جب لائی گئی بیبیاں سے کھلے بازاروں میں جب لائی گئی شام کی راہوں میں جب برشیاں دکھلائی گئی شام کی راہوں میں جب برشیاں چمکائی گئی ستمر کہاں بازار ستم اور کہاں آل بطول شہر کوفہ میں جو داخل ہوئے سادات رسول کوفے بہت یاد آیا کوئی وعدہ سر بازار بہت یاد آیا کہاں بازار ستم کہاں بازار ستم اور کہاں
جو داخل ہوئے سادات رسول کفے ہے در کرا بہت یاد آیا کوئی وعدہ در بازار بہت یاد آیا کوئی وعدہ سر بازار بہت یاد کوئی جھولا دیکھا حمزدہ بانو نے جب بھی کوئی جھولا دیکھا اپنی آغوش میں رکھا ہوا کرتا دیکھا اپنی آغوش میں رکھا ہوا کرتا بہت یاد آیا کوئی وعدہ سر بازار بہت یاد آیا کوئی وعدہ سر بازار بہت یاد آیا کوئی وعدہ سر بازار بہت یاد آیا بیڑیا تھام کے قدموں بڑھانے والا بیڑیا تھام کے قدموں کو بڑھانے والا سختیاں شام کی راہوں میں اٹھانے والا رستے لوگ یہ بیمار بہت یاد آیا ستم اور کہاں بتول کہاں بازار ستم اور کہاں بتول شہر کوفہ میں جو داخل ہوئے سادات رسول ارے کوفے ہیں در کرار بہت یاد آیا کوئی وعدہ سر بازار بہت یاد آیا کہاں بازار ستم اور کہاں آل بطول شہر کوفہ میں جو داخل ہوئے سادات انجمن امامیہ کٹرا بارہ منکی کے دستے سے اور صاحب بیاس سے میری دست بتائی.